الحمد لله نحمد الله سيدنا رسول صلہ رحمی کی کیا فائدے ہیں؟ ہمارے آقا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلہ رحمی سے محبت بڑھتی ہے، مال بڑھتا ہے، عمر بڑھتی ہے، رزق میں کشادگی ہوتی ہے، آدمی بری موت نہیں مرتا، اس کی مصیبتیں اور آفتیں ٹلتی رہتی ہیں، ملک کی آبادی اور سبزی بڑھتی ہے، گناہ معاف کیے جاتے ہیں، نیکیاں معاف کی جاتی ہیں، جنت میں جانے کا استحقاق حاصل ہوتا ہے۔ صلہ رحمی کرنے والے سے اللہ اپنا رشتہ جوڑتا ہے، جس قوم میں صلہ رحمی کرنے والے ہوتے ہیں اس قوم پر اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے، لہذا دوستوں صلہ رحمی کرنی چاہیے۔ فرماتے ہیں صلہ رحمی یہ نہیں ہے کہ کوئی آپ کے ساتھ رشتہ جوڑے تو آپ کو صلہ، نہیں، جو رشتہ توڑتا ہے اس کے ساتھ رشتہ جوڑنے کو صلہ رحمی کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے صلہ رحمی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جزاک اللہ خیرا۔ حدیث میں آتا ہے کہ تم اپنے نسبوں کو سیکھو تاکہ اپنے رشتہ داروں کو پہچان کو ان سے صلہ رحمی کر سکو۔ فرمایا کہ صلہ رحمی کرنے سے محبت بڑھتی ہے، مال بڑھتے اور موت کا وقت پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں کشادگی ہو اور اس کی عمر بڑھ جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرے۔ جو چاہتا ہے کہ اس کی عمر بڑھے، اس کے رزق میں کشادگی ہو، وہ بری موت نہ مرے، تو اس کو لازم ہے کہ اللہ سے ڈرتا رہے، اپنے رشتہ ناطے والوں سے سلوک کرتا رہے۔ جو شخص صدقہ دیتا رہتا ہے اور اپنے رشتے ناطے والوں سے سلوک کرتا رہتا ہے، اس کی عمر کو اللہ دراز کرتا ہے، اس کی بری طرح سے مرنے سے بچاتا ہے اور اس کی مصیبتوں اور آفتوں کو دور کرتا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔